کلثوم کی بھی شادی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی، اور پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی بھی آپ کے پیارے داماد اور آپ کے چچا زاد بھائی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ ان تمام کی شادیاں آپ کی زندگی میں ہوئیں اور آپ نے انہیں انجام دی۔ البتہ آپ کی جو نرینہ اولاد تھی، قاسم اور عبداللہ جو تھے، اسی طرح ابراہیم، ان تینوں کا بچپن ہی میں انتقال ہو گیا تھا، بڑے اور بالغ ہونے سے پہلے اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ حضرت ابراہیم کا معاملہ تو ایسا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیماری میں انہیں اپنے گود میں لے کر آنسو بھی بہائے،